شوری رئیس خان فرنگ جمہوری اسلامی ایران کھارگھر بمبئی. آغا اس وقت یوم فاطمیہ کا چل رہا ہے اور اسی موقع پر شیخ سلیمانی متاسفانہ 5 جنوری کو ان کی امریکہ کی زرنگی کی وجہ سے شہید کر دیے گئے تھے اور ساتھی ان کے ساتھی جنرل ابو مہدی مہندس کو شہید کر. اس بارے میں آپ کچھ عرض فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا فاطمت الزہرا. السلام علیک یا فاطمت الزہرا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. السلام علی فاطمت و ابیها و بعلها و بنیها و سر المستودع فیها. ایام سب سے پہلے ایام فاطمیہ اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی شہادت کو آپ مومنین کی خدمت میں اور زمانہ کی خدمت میں تسلیت پیش کر رہے تھے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ ہمیں امید ہے کہ تمام مومنین بی بی سید دو عالم کے نقش قدم پر چلیں اور ان کے فرامین اور احکامات پر عمل کریں. اور میری دعا ہے پروردگار عالم سے کہ وہ ہمارے لیے شفاعت کا ذریعہ بنے اور ہماری شفاعت فرمائیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد آپ فرما رہے ہیں کہ اس سال شہید سردار دلہا شہید قاسم سلیمانی کی برسی بھی ہے جسے امریکہ جنایتکار نے 5 جنوری 2020 کو حملے میں شہید قاسم سلیمانی اور ابو مہدی مہندس کو بھی بہت ہی صفاکانہ طریقے سے شہید کیا. ہم ان کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں. شہید سلیمانی وہ شخصیت تھی جنہوں نے یک و تنہا عالمی استکبار اور ظالم جابر استکبار سے اکیلے مقابلہ کیا. اس استکبار جس نے داعش کو بنایا, جس نے القاعدہ کو بنایا اور پوری دنیا میں ظلم و ستم کو ترویج جس نے دی, اس کا مقابلہ اکیلے شہید قاسم سلیمانی نے انجام دیا. چنانچہ آپ فرما رہے تھے کہ شہید قاسم سلیمانی کے انہی کاموں کی وجہ سے امریکہ نے اپنے دل میں ایک کینہ رکھا تھا اور دشمنی تھی, وہ کسی طرح سے ان کو ختم کرنا چاہتے تھے. لیکن پہلے ایک قاسم شہید قاسم سلیمانی ایک تھے, ابھی بہت سارے شہید قاسم سلیمانی ایران میں پیدا ہوئے ہیں اور ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں اور ان کی تحریک کو اور ان کی فکر کو ادامہ دے رہے ہیں. جوانان ما, فرزندان ما همچنان راه و منش او را دنبال خواهند کرد و سلیمانی ها خواهیم داشت. چنانچہ شہید قاسم سلیمانی کی عظمت اس وقت اجاگر ہو گئی, اس وقت واضح ہو گیا دنیا پر ان کی شہادت کے بعد جو ان کی تشییع جنازے میں ان کو خرید خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے عراق کے اندر, ایران کے اندر, سیریا میں اور بہت سارے مسلم ممالک میں شہید قاسم سلیمانی کے چاہنے والوں نے ان کے لیے ان کے غم میں عزاداری کی اور ان کے لیے شوق منایا. اور اس بات سے ایک بات اور ثابت ہوتی ہے کہ شہید قاسم سلیمانی کی شخصیت اور جو ان کو محبوبیت اور لوگوں میں جو محبوب تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ شہید قاسم سلیمانی نے کو کسی حکومت کے ذریعے نہ بلکہ ان کو لوگوں نے, لوگوں کے دلوں پر راج کرتے تھے. چنانچہ آپ نے دیکھا جہاں بھی دیکھا لوگوں نے انہیں گلے سے لگایا, وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ انہوں نے عالم انسانیت کے لیے کام کیا اور جہاں کہیں بھی انسان ان کے لیے انہوں نے ہمیشہ کوشش کی اور اسی وجہ سے وہ سب کے دلوں پر حکومت کرتے تھے. چنانچہ یہ شہید قاسم سلیمانی جو ایک انقلابی اور بین الاقوامی شخصیت ہے, ان کی یاد ہمیشہ باقی رہے گی. جس طرح ہمیں تاریخ میں ملتا ہے, کربلا کی تاریخ سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ اب عبداللہ الحسین علیہ السلام اور ان اصحاب کی یاد آج بھی باقی ہے, لیکن یزید اور معاویہ کا نام تاریخ سے مٹ چکا ہے. آج ان کی یاد منائی جاتی ہے
امام حسین علیہ السلام ان کے اصحاب کی، لیکن یزید پر آج بھی لوٹ رہا. چنانچہ شہید ابو مہدی المہندس اور شیخ قاسم سلیمانی کی ایک ساتھ شہادت، دونوں کا شہید ہو جانا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ظلم اور عالم استکبار سے مقابلے کے لیے تمام مومنین ایک بدن واحد کی طرح، ایک جسم واحد کی طرح سب کام کر رہے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ یہ سلسلہ امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ظہور تک قائم و دائم رہے گا. استکبار جانی نے جو حرکت کی کہ شہید قاسم سلیمانی اپنے پڑوسی ملک میں، انہیں دعوت دی گئی تھی ایک مشورے کے لیے، وہ گئے تھے وہاں پر. اور یہ کہاں ہیومن رائٹس میں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ایک مہمان کو ایک دوسرے ملک میں ایک تیسرا ملک جو ہے ختم کرے، وہ شہید کرے، اور جو دوسروں کو ٹیرورسٹ کہتے ہیں، دہشت گرد کہتے ہیں، اب دنیا یہ دیکھے صحیح معنوں میں دہشت گرد کون ہے. جو ایک مہمان کو دوسرے ملک میں حملہ کر کے شہید کرے وہ دہشت گرد ہے، کہ جو دہشت گردوں کا صحیح معاملے صحیح معنوں میں مقابلہ کر رہا ہے وہ دہشت گرد ہے. یہ اب ہم مومنین اور پورے دنیا والے خصوصاً اس چیز کی طرف توجہ دیں. بہت بہت شکریہ جناب آغائے آشوری صاحب، ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ اسلامی جمہوری ایران، خارگھر ممبئی. میں قیصر رضا حسینی، صداقت نیوز نیٹ ورک. ہمارا نیوز چینل دیکھتے رہیے اور سبسکرائب کیجیے.